السلام علیکم شیخ علیم اللہ صاحب شیخ آشہ بخاری صاحب شیخ عبد المجید الصریحی صاحب اپنی اذان میں سانس کیسے کنٹرول کرتے ہیں کون ناک سے لیتا ہے کون منہ سے اور کیوں میں ان تینوں کی اذان کی جھلکی آپ کو سناؤں گا اور آخر میں سانس کنٹرول کرنے کا بہترین طریقہ بھی بتاؤں گا تاکہ آپ بھی اپنی اذان کو مضبوط کر سکیں جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں عبد المجید السری صاحب ناک سے انہوں نے ہوا کھینچی ہے اب علی ملا صاحب منہ سے ہوا کھینچ رہے ہیں اور آسان بخاری منہ سے ہوا کھینچی ہے ناک سے سانس لینے کے فائدے زیادہ آکسیجن کنٹرول اور نرم آواز منہ سے ہوا کھینچنے کے فائدے زیادہ طاقتور بھاری اور لمبے جملے ادا کرنے شیخ علی ملہ صاحب اور شیخ حسان بخاری صاحب منہ سے سانس لیتے ہیں تاکہ اذان میں گہرائی جوش اور شدت پیدا ہو علی ملا صاحب آپ نے دیکھا ہے کہ ہائی پڑھ لیتے ہیں منہ سے ہوا کھینچتے ہیں تو تو اسام بخاری صاحب کا بھی آپ نے دیکھا ہے کہ وہ بھی کچھ ایسے ہی ہے لیکن وہ زیادہ تسلی رکھتے ہیں سکون سے آپ نے دیکھا ہے کہ یوں ہاتھ رکھا ہے پہلے سانس کھینچا ہے اطمینان نہیں ہوا تو پھر دوبارہ سے انہوں نے سانس کھینچا ہے اور انہوں نے

تو جب ہم نے ان کو کر کے دیکھا تو بعد میں ہمیں پتہ چلا کہ یہ سانس میں ناک سے سانس جو ہے کتنی مشکل ہے اس کو جملوں کو ادا کرنا میں آپ کو وہ بھی کر کے دکھاتا ہوں اللہ یہ ٹوٹل نرمی ہے ٹھیک ہے جی اللہ اچھا جی اس میں ٹوٹل کنٹرول اور ٹوٹل نرمی کیوں ہے کنٹرول اس لیے کہ جیسے ہی ناک سے کھینچی ہے تو آپ کی جو تھرو جا رہی ہے جو لہ جا رہی ہے وہ ٹوٹی نہیں ہے کہیں بھی آپ نے اللہ یوں نہیں کیا آپ نے اس کو برقرار رکھا ہے میں آپ کو دوسرا جملہ اس کا سناتا ہوں اللہ اللہ الہ برقرار ہے کنٹرول ہے اچھا جی اب کیا ہے اسام بخاری صاحب کی مرکی رہ گئی اسام بخاری صاحب کی مرکی میں بھی وہی ہے کنٹرول ہے اگر آپ کی آواز بھاری رہے گی اگر آپ اور دوسری بات بتاؤں ناک سے لیں گے تو میرے خیال میں مشکل ہوتی ہے میں نے کیا ہے لیکن ہو جاتی ہے لیکن علیم اللہ اور اسام بخاری صاحب ہمیشہ مو سے ہوا کھینچ کے اس کو کمپلیٹ کرتے ہیں لمبے جملے کرتے ہیں جس طرح کے اسام بخاری صاحب ہے اللہ علیہ اللہ علیہ اللہ علیہ اللہ علیہ شدت رہے گی آواز بھاری رہے گی طاقت رہے گی تو مرکی اندر سے باہر نکلے گی اگر کمزوری ہوئی مثال کے طور پر آپ سگریٹ پیتے ہیں یا مطلب آپ کوئی اور ایسا کام کرتے ہیں جس سے سانس کو نقصان ہوتا ہے تو اس سے آپ مرکی نہیں لگا سکیں لمبا نہیں کھینچ کے جا سکتے آپ اگر آپ تیراکی کرتے ہیں نہر میں نہاتے ہیں سوئمنگ پول میں نہاتے ہیں اس طرح پہلے زمانے میں ہم لوگ نہروں کے اندر نہاتے تھے چھوٹی شاخوں میں نہاتے تھے دریا پہ بھی چلے جاتے تھے ڈبکی لگاتے تھے تقریباً گنتی گنتے تھے ڈبکی لگا کے ہم سو تک گنتی بھی گن لیتے تھے تب ہم مو باہ نکالتے تھے تو اس سے بھی سانس کنٹرول ہوتی ہے زیادہ دودھ وغیرہ پیا کریں اس سے بھی ہوتی ہے اچھا جی باقی رہے گی نرم نرم کس طرح کرے اب جو ہے ناک سے جو ہوا ناک سے جو ہوا کھینچی جا رہی ہے شیخ عبدالمجید السرحی صاحب کی اس کا ایکسیجن کنٹرول اور آواز تو ہموار ہو رہی ہے ہموار کا مطلب کھلی کھلی آ رہی ہے ہموار جتنا مرضی لمبا کر کے لے جائیں اس کو آپ لے کے جا سکتے ہیں پھر علی ملا صاحب کیا کرتے ہیں اگر آپ منہ سے لیں گے نا اللہ اکبر, اللہ اکبر ایزی آپ نے اس کو لاسٹ تک پہنچا دیا ہے. عبد المجید سرحی اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ, اکبر اللہ اچھا اس کے میں اور فید بھی بتاؤں اس میں آپ اوپر جا رہے ہیں تو آرام سے آپ اس کو سٹیپ بیل سٹیپ نیچے بھی اتار لیں گے اور اگلے حرکت بھی لے لیں گے سروں کی اچھا آپ کا بات ناک سے چھوڑ کے اب اگر منہ سے ہوا لیں گے تو وہ اس طرح زیادہ کنٹرول اچھے سے نہیں ہوگا جس طرح عبد المجید سرحیح صاحب ایک وکھرا لہ جائے وکھرا موزن ہے اور وکھری وہ اپنی ناک سے تقریباً ہوا کھینچتے ہیں آپ دوسروں کو دیکھیں وہ نہیں کھینچتے اس میں لہجے میں بھی فرق پڑ جاتا ہے اور آواز تیز میں بھی فرق جاتا ہے اور آواز زیادہ دور تک بھی اور پھیپنوں سے طاقتور نکلتی ہے آپ عبد المجید فری صاحب کی دوسرے اور ازانے بھی سنیں دیکھیں کتنی وہ طاقت سے پڑتے ہیں اچھا اس میں ہم دیکھیں گے صحاب بخاری خالی صاحب کو اللہ اکبر ٹھیک ہو گیا جی اگر اس میں ہم آئیں گے علی اللہ صاحب کو تو علیم اللہ صاحب کا جو فجر کا انداز ہے اس میں تھوڑا سا ہم پڑھ لیتے ہیں اس کو اللہ اس کو ناک سے کھینچ کے تھوڑا کوشش کرتے ہیں کہ ہوتی ہے یا چینج ہوتی ہے آواز چینج ہوتی ہے کیا ہوتا ہے اللہ اکبر یہ بھی بہترین ہے لیکن اس میں زیادہ شدت مانگتی ہے جس طرح عبدالمجید المجید سرحی صاحب پڑھتے ہیں نا اس میں شدت مانگتی ہے کہ آپ اس کو اور دور پھینکیں تو پھر وہ کنٹرول سے باہر ہو جاتی ہے جس طرح آپ اس کی پڑھیں گے نا عبدالمجید سرحی صاحب کیا ہے کنٹرول نرمی نرمی بھی پیدا کرتی ہے اور کنٹرول بھی پیدا کرتی ہے ٹھیک ہے اس کا ہم ایک اور پڑھ کے دیکھتے ہیں تاکہ ہمیں اور مزید فائدہ ملتا رہے ہمیں آگے تجربہ ہوتا رہے اش جیسے جیسے تھکاوٹ ہوتی جائے گی یہ کم ہوتی جائے گی اچھا اور دوسری بات ورزشیں کریں ورزش کریں لیکن سوئمنگ پول کریں زیادہ تر نہر ہے نہر میں نہائیں اور اس میں زیادہ تر اور تیرنے سے سانس چڑھتی ہے اس سے ایک سانس کنٹرول ہوتا ہے یہ جناب طریقے کار ہے دودھ وغیرہ پئیں اشائج کھیلا کریں کرکٹ فٹ بال یہ چیزیں کھیلنے سے بھی یہ بہترین ہوتی ہے بھاری آواز کیسے کریں طاقتور کیسے کریں لمبے جملے کیسے پڑھیں یہ بھی آپ منہ سے ہوا کھینچیں گے جیسے عام ہر بندہ کرتا ہے اگر کنٹرول اور نرمی پیدا کرنی ہے تو آپ ناک سے کھینچا کریں اگر کوئی بھی لہجہ آپ کے پاس ہے تو آپ اس کو ناک سے کھینچا کریں یہ اس طرح کچھ اس طرح لمبا چلنے والی سانس منہ سے ہوا کھینچیں گے تو وہ ایک عام سی بات ہے کچھ یوں بھی کھینچتے ہیں اور آسام مخار بھی اتنا زیادہ ان کی ہوا محسوس نہیں ہوتی وہ ماشاء اللہ طاقتور ہیں یوں کر کے وہ پڑھتے ہیں اللہ کمزور جائیں گے تو مرکی بھی کمزور ہوتی جائے گی طاقت ہوگی تو مرکی بھی لگے گی طاقت نہیں ہے تو مرکی نہیں ہے اب ہمیں آپ کمنٹ میں بتائیے کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو کیسی لگی آپ کو کس طرح کا سانس کنٹرول کرنے میں زیادہ مزہ آتا ہے یا آپ کس طرح ناک سے زیادہ کھینچ رہے ہیں منہ سے کھینچ رہے ہیں کون سے آپ کو سمجھ آ رہی ہے کون سی نہیں کون سے جملے آپ کے کم سانس والے ہیں زیادہ سانس میں نہیں جا رہے اگر زیادہ سانس میں لینا چاہتے ہیں تو کوشش کریں ناک سے کھینچیں ورزش سے معلوم کرنی ہے تو ورزش بھی کریں بھاگے دوڑیں میچ کھیلیں کرکٹ کھیلیں سگریٹ مت پئیں تو انشاءاللہ کنٹرول ہو جائے گی ہمیں اپنے کمنٹ میں بہترین اور مفید مشورے دیجیے تاکہ ہم بھی آپ کے لیے اگلی ویڈیو بنا سکیں دعا میں یاد رکھا کریں ملیں گے کل انشاءاللہ نئے ٹاپک کے ساتھ اللہ حافظ